اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم بزم سخن میں سہیل زرار خلش کا آداب قبول کیجئے ناظرین ہم نے ہر علاقے کے نمائندگی کرنے کی کوشش کی ہے اور یہ ہماری کوشش الحمدللہ ابھی تک اپنے مختلف مراحل طے کرتی ہوئی آج پشاور کی سرزمین پہنچی ہے آج کے ہمارے شاعر جو کہ بڑے قادر الکلام ہیں غزل پہ جن کی بڑا عبور حاصل ہے خالص زبان کا شعر کہتے ہیں اور ماہر عروض ہیں سب سے بڑی ان کی جو خوبی ہے وہ یہ ہے کہ عروض کے حوالے سے جو ان کی خدمات ہیں میں سمجھتا ہوں کہ وہ تا دیر یاد رکھی جائیں گی انشاءاللہ اور انہوں نے بہت خوبصورت غزلیں کہی ہیں خالص غزل کا رنگ ان کے اندر موجود ہے مختلف قدماں کی شاعری سے جو کچھ انہوں نے سیکھا ہے اپنی غزل میں اس کو ڈھالا ہے بغیر کسی تاخیر کے میں آپ سے اپنے شاعر جناب مظفر احمد مظفر کو تعارف کراتا ہوں مظفر احمد مظفر صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ ہمارے اس پروگرام میں شریک ہونے کا آپ شکریہ آپ کی محبت کا سہیل بھائی آپ نے یاد کیا اور موقع دیا اور خصوصاً اسلام چینل اردو کا میں سپاس گزار ہوں کہ انہوں نے یہ موقع فراہم کیا اور ماشاءاللہ راہ اردو میں اور اسلام کی راہ میں جو تعمیری کام کر رہے ہیں وہ لائق استعداد ہے اور قابل داد ہے بہت شکریہ ان سے گفتگو کا سلسلہ ہمارا چلتا رہے گا اور مظفر بھائی موجود ہیں تو ہم آپ سے کچھ اور باتیں بھی بانٹنا چاہتے ہیں خاص کر کے ایک بہت بڑی خبر ہے اور وہ اس ہفتے کی سب سے بڑی خبر ہے کہ ہمارے درمیان ایک بہت بڑا نام بہت بڑے نقاد شاعر استاد اردو کے حوالے سے ان کی خدمات ہمیشہ یاد رکھی جائیں گی اس دور میں انہوں نے اردو کی شمع جلائی جب یہاں اردو بولنے کے لیے بقول عقیل دانش صاحب لوگ میلوں کا سفر طے کیا کرتے تھے کہ اختتام ہفتہ پر بیٹھیں اور بات چیت کریں اس دور میں انہوں نے یہاں محفلیں سجائیں اس دور میں انہوں نے یہاں پہ اردو کی شمع کو روشن کیا وہ تھے ڈاکٹر عبدالغفار اعظم صاحب عبدالغفار اعظم صاحب 1939 میں ناگپور میں پیدا ہوئے اس کے بعد انہوں نے ہجرت کی وہی مشکلیں اور مصائب طے کیے اور کراچی سے انہوں نے ماسٹرز کیا قانون کی ڈگری حاصل کی اس کے بعد انہوں نے لندن آ کے پی ایچ ڈی کیا قانون میں اور نہ صرف بلکہ انہوں نے یہاں اپنی پریکٹس بھی کی اس کے ساتھ ساتھ اردو کے لیے جو سوس کے اندر انہوں نے کام کیا جو داغ بیل ڈالی انہوں نے لندن یونیورسٹی کے ایک ادارے کے اندر وہ آج تک وہ شمع ماشاء اللہ روشن ہے اور ان کی اس خدمات کو اردو ادب کبھی نہیں بلا سکتا خاص کر کے برطانیہ کا اردو ادب جو ہے ہمیشہ ان کا مرہون منت رہے گا تو ہم سب اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو غریق رحمت کرے ان کے پسماندگان کو صبر جمیل عطا کرے اور ان کے پرستاروں کو بھی صبر جمیل عطا کرے کیا کہنا چاہیں گے عبدالغفار اعظم صاحب کے بارے میں یہ کہنا غلط نہ ہوگا کہ ڈاکٹر عبدالغفار اعظم ایک عہد ساز شخصیت کا نام ہے جی. انہوں نے عرصہ 40-45 سال یعنی 4 دہائیوں سے کشت اردو کی آبیاری اپنے خون جگر سے کی ہے اس میں شبہ نہیں ہے اور دشمن بھی یہ بات مانتے ہیں اور تسلیم کرتے ہیں میں سمجھتا ہوں کہ ان کی یہ خدمات ہمیشہ یاد رکھی جائیں گی اور سنہرے روح سے لکھی جائیں گی بہت شکریہ آپ نے بڑے اچھے انداز میں ان کی جو جو کاوشیں اور کوششیں دیکھیں بزرگوں کی جو لوگ بزرگوں کو ناظرین بھلا دیتے ہیں وہ پھر سب کچھ بھول جاتے ہیں ہمیں ہر دور میں بزرگوں کو یاد رکھنا پڑے گا اس کے علاوہ ہم دو باتیں اور آپ سے شیئر کرتے چلیں جو اس ہفتے کی اور بڑی کارہائے نمایاں تھیں ایک تو تھا بزم اردو لندن کا عالمی مشاعرہ جو کہ ومبلڈن میں جس کا انعقاد ہوا اور بہت خوبصورت طریقے سے وہاں تقریباً 35 شعرا کرام نے شرکت کی مختلف ملک دنیا کے مختلف حصوں سے آئے ہوئے شعرا کرام نے نہ صرف بلکہ برطانیہ کے طول و عرض سے آئے ہوئے شعرا کرام نے حصہ لیا اور ایک بہت باوقار محفل جناب غالب ماجدی صاحب نے اس کا انعقاد کیا اس کے علاوہ یہ 30 تاریخ کو ہوئی تھی اور پہلی تاریخ کو بزم سخن لندن نے ایک بہت خوبصورت مشاعرے کا انعقاد کیا ہانسلو کے علاقے میں اور وہاں بھی بہت بڑی تعداد میں شعرا کرام اور سامعین شریک ہوئے جس میں ہمارے عقیل دانش صاحب اور ہمارے زلفی صاحب بھی اس کے اندر موجود تھے اس کے علاوہ قاسم بابا تھے احسان شاہد صاحب تھے یشب تمنا صاحب تھے اور فرد خان صاحبہ تھیں فرخندہ رضوی صاحبہ تھیں سیمی برلاس صاحبہ تھیں اور بہت بڑے بڑے نام اس کے اندر الحمدللہ آئے اور لوگوں نے اس کو بہت پسند کیا ہماری روایت ہے ہم انشاءاللہ ان چیزوں کو اسی طرح قائم و دائم رکھیں گے آپ لوگوں کا اگر ہمیں سپورٹ اور ہمیں حوصلہ مندی حاصل رہی تو یقیناً یہ اور مزید کاوشیں بڑھیں گی چلتے ہیں ہم اپنے مہمان شاعر کی جانب پشاور کا ایک نوجوان ماشاءاللہ اتنا خوبرو خوش شکل شخص شاعری کی ضرورت کیوں پڑ گئی آپ کو تو آپ کے اوپر شاعری ہونی چاہیے تھی جناب ایک بات واضح کروں کہ میری پیدائش نوشہرہ کینٹ کی ہے اچھا
اور تعلیم و تربیت بھی وہیں ہوئی. شاعری کا جہان مزاج میں تھا اور میرے تایا جان جو تھے وہ شعر کہا کرتے تھے. والد شعر نواز تھے, اردو نواز تھے, لیکن شعر کہتے نہیں تھے. اچھا. 8-9 سال کی عمر سے مجھ میں یہ ایک داخلی تحریک پیدا ہوئی اور میں نے محسوس کیا کہ میلان طبع شاعری کی طرف ہے, یعنی مزاج کا جھکاؤ شعر سننے کی طرف اور شعر کہنے کی طرف ہے. تو 9 سال کی عمر میں پہلی غزل ہوئی تھی. 9 سال کی عمر میں پہلی غزل. جی, اور اتفاق کی بات ہے کہ من جانب اللہ وہ بحر میں تھی. اچھا. اور مقبول زمانہ بحر ہے, بحر حضرت مصمم سالم, اور اس میں وہ قدرتی طور پہ وزن میں تھی اور میرے لیے بڑی خوشی کی بات تھی. واہ, تو کیا کچھ ایک آدھ شعر سنایا اگر اس غزل کا آپ سمجھتے ہیں کہ؟ جی, وہ پوری غزل تو یاد نہیں ہے. اس میں پہلا اس کا مطلب ہے کہ بہار آنے سے پہلے تم کبھی بن کے بہار آؤ, واہ خزاں کا دور ہو رخصت کبھی بن کے نکھا رہا ہوں. تو یہ وہ پہلی غزل تھی. یہ 9 سال کی عمر میں غزل گائی گئی تھی. اس میں پہلی غزل تھی اور اس کے بعد پھر باقاعدہ اس میں, مطلب آپ کے جو جو پسندیدہ ترین اور آپ کے ہر دل عزیز شاعر ہیں جگر مراد آبادی صاحب, ان کی بھی غزل لگ بھگ پہلا شعر ان کا بھی 9 سال کی 10 سال کی عمر میں تھا کہ کشتی عزیز تپنی جا رہی ہے دھارے پر اور لوگ کھڑے دیکھ رہے ہیں کنارے پر, غالباً کچھ اسی طرح تھا. تو آپ نے ان کی پیروکاری جو ہے 9 سال کی عمر میں شروع کر دی. بے شک, جگر مراد آبادی میرے روحانی پیشوا ہیں اور روحانی استاد بھی ہیں, اور ان کی شخصیت وہ تو زسر تپا خود از خود ایک شعر تھے. واہ. اور ان کی شاعری میں جو ایک برجستگی ہے یا جو خون جگر کی آمیزش ہے وہ مجھے بہت اپیل کرتی ہے, اور ان کے ہاں سچائی کا لمس ہے. وہ جب شعر کہتے ہیں تو محسوس ہوتا ہے کہ واقعی حقیقت نگاری ہے. واہ. اس میں بناوٹ نہیں ہے. تو اس لحاظ سے وہ شعر کہتے تھے اور ماشاءاللہ ایک تاریخ ساز شاعر ہوئے ہیں, رومانوی شاعر. اچھا, تو جگر کا رنگ آپ کے ہاں کب آیا؟ مطلب آپ نے چھوٹی عمر سے شاعری شروع کر دی 9 سال کی عمر سے, لیکن خالص غزل کا رنگ آیا تو کب؟ اس کالج میں جا کے, اسکول میں جا کے, کہاں سے وہ رنگ آیا؟ وہ شباب کا ایک دور تو تھا بہرحال, جیسے میں نے کہا. جی جی, ایکچولی جگر صاحب خود شاعر شباب کہلاتے ہیں اور رومانوی شاعر تھے, اور ان کے ہاں حقیقت اور خواب کی دھوپ چوم ملتی ہے. جی. اور جو تصور حسن ہے وہ جگر صاحب کے ہاں ایک محض پرچھائی نہیں ہے بلکہ ایک تابناک حقیقت کا نام ہے. وہ حسن کو ایک قدر مطلق مانتے ہیں اور اسی کی پیروی کرتے ہیں. ان کے ہاں اس کی تصور حسن کی جو پرچھائی ہے وہ آگے چل کر ایک مجسم شعلہ بن جاتی ہے, اور وہ شعلہ سبھی کو متاثر کرتا ہے, اور اسی شعلے نے میرے داخل میں ایک آگ لگا دی, اور اسی آگ نے پھر شاعری کا رخ اختیار کیا. اس میں جو ملاوٹ پیدا ہو گئی, اس میں جو اصل جو شاعری کا احساس ہے یا نغمہ نگاری, وہاں سے وہ اس میں نمود پیدا ہوئی. اور ذرا جگر کا رنگ ہمیں سنائیے نا, غزل کی صورت کیا؟ پہلے ان کی ایک غزل ہو جائے, اس کے بعد پھر اسی رنگ میں انشاءاللہ. عنایت ہو. فرماتے ہیں کہ کسی صورت نمود سوز پنہانی نہیں جاتی. شکریہ. کسی صورت نمود سوز پنہانی نہیں جاتی, بجھا جاتا ہے دل چہرے کی تاب آنی نہیں جاتی, اور محبت میں ایک ایسا وقت بھی دل پر گزرتا ہے. محبت میں ایک ایسا وقت بھی دل پر گزرتا ہے کہ آنسو خشک ہو جاتے ہیں تو یعنی نہیں جاتی, اور زسرتا پا جگر وہ بھی محبت ہی محبت ہیں. زسرتا پا جگر وہ بھی محبت ہی محبت ہے, مگر ان کی محبت صاف پہچانی نہیں جاتی. کیا بات ہے, جگر صاحب کا رنگ, جگر صاحب کا رنگ ہے ماشاءاللہ, انہی کا اپنا انداز ہے. اور کس روانی سے اور برجستگی سے دیکھیں وہ کہا کرتے تھے, اور اس میں جو فارسی تراکیب ہیں اس کا اپنا ایک لطف ہے. لطف یعنی دوبالا ہو جاتا ہے اس میں, جو بندشیں ہیں ان کی خصوصاً, ان کا اپنا انداز ہے اور انہی کا حصہ ہے. تو انہی کی تقلید میں دو ایک غزلیں انہی کے رنگ میں انشاءاللہ میں پیش کروں گا, اور اسی ضمن میں آپ نے ماشاءاللہ بہت زیادہ جو ہے تقلید کا ایک رنگ اور بھی ہوتا ہے کہ شعر اس کی زمین میں تو کہہ دیا جائے لیکن شاید حق ادا نہ کیا جائے, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ آپ نے بھرپور حق ادا کیا ہے. اس میں کوشش یہی ہوتی ہے کہ اس میں کس نہ کسی طرح وہ جہاں تک بھی ہو سکے عطا ہو جناب, عطا ہو جائے اس میں رنگ, یعنی رنگ غزل پیدا ہو جائے. جی, اس میں میری کوشش بھی یہی ہوتی ہے کہ اس میں اصل جو تغزل ہے جی اس کا لمس پیدا ہو جائے کلام میں. تو مطلب پیش خدمت ہے. بتاؤ. کبھی تیشہ کبھی کوہ گراں معلوم ہوتی ہے. کبھی تیشہ کبھی کوہ گراں معلوم ہوتی ہے. کبھی تیشہ کبھی کوہ گراں معلوم ہوتی ہے.
ہمیں تو زندگی جاں کا زیاں معلوم ہوتی ہے. کیا بات ہے, ہمیں تو زندگی جاں کا زیاں معلوم ہوتی ہے. مجھے دیکھیے کہ کبھی دانستہ جھکتی ہے جبھی نقش کفے پا پر, کبھی دانستہ جھکتی ہے جبھی نقش کفے پا پر, کبھی یہ جبہ سائی رائے گاہ معلوم ہوتی ہے. کیا بات ہے, کبھی یہ جبہ سائی رائے گاہ معلوم ہوتی ہے. کیا استعمال کیا, واہ واہ. عنایت ہے وہ شعر ہے کہ وہ جو پہلے پہل خلوت میں تجھ سے گفتگو کی تھی, وہ جو پہلے پہل خلوت میں تجھ سے گفتگو کی تھی, وہی اب داستان در داستان معلوم ہوتی ہے. کیا بات ہے, واہ واہ. اور یہ شعر دیکھیے کہ تیرا ہونا تو برحق ہے, تیرا ہونا تو برحق ہے مگر اب مسئلہ یہ ہے, تیرا ہونا تو برحق ہے مگر اب مسئلہ یہ ہے, تیرا ہونا تو برحق ہے مگر اب مسئلہ یہ ہے, میری ہستی مجھے وہم و گما معلوم ہوتی ہے. واہ واہ واہ, کیا بات ہے. تیرا ہونا تو برحق ہے مگر اب مسئلہ یہ ہے, میری ہستی مجھے وہم و گما معلوم ہوتی ہے. اور شعر ہے کہ وفا الفت تمنا جذبہ دل شوق قربانی, وہ ان باتوں سے مجھ کو بدگما معلوم ہوتی ہے. کیا بات ہے, کیا بات ہے. مجھے دیکھیے کہ بھروسہ اس قدر کشتی پہ اپنی ناخدا مت کر, بھروسہ اس قدر کشتی پہ اپنی ناخدا مت کر, حقیقت تو بوقت امتحان معلوم ہوتی ہے. کیا بات ہے, واہ واہ, کیا ترکیب ہے. حقیقت تو بوقت امتحان معلوم ہوتی ہے. اور فریب جستجو دیکھو کہ میری منزل مقصود, فریب جستجو دیکھو کہ میری منزل مقصود, جہاں بھی تھک کے گرتا ہوں وہاں معلوم ہوتی ہے. کیا بات ہے, بہت خوب. جہاں بھی تھک کے گرتا ہوں وہاں معلوم ہوتی ہے. اور شعر دیکھیے کہ یہ وطن عزیز کے حوالے سے, کبھی لگتا ہے دستے غائب کرتا ہے نگہبانی, کبھی لگتا ہے دستے غائب کرتا ہے نگہبانی, کبھی یہ سرزمیں بے سائباں معلوم ہوتی ہے. کبھی لگتا ہے دستے غائب کرتا ہے نگہبانی, کبھی یہ سرزمیں بے سائباں معلوم ہوتی ہے. اور شعر ہے کہ مظفر, عنایت ہے, مظفر ڈوب کر آیا یقین دریا کی گہرائی, مظفر ڈوب کر آیا یقین دریا کی گہرائی, کنارے پر کھڑے ہو کر کہاں معلوم ہوتی ہے. شکریہ, بہت خوب مظفر بھائی. آپ نے منزل مقصود کا تذکرہ کیا یہاں احمد مقصود صاحب کا, ماشاءاللہ ہمارے لیے, ماشاءاللہ. اور وہ یہ ہے کہ ہمارا اگلا سیگمنٹ ہے اور وہ ہے شعر شناس, ماشاءاللہ. تو ناظرین دیکھتے ہیں کہ آج ہمارے پاس کون سا شعر ہے اور آپ کو شاعر کو شناس کرنا ہے. آئیے دیکھتے ہیں شعر شناس. پتا پتا بوٹا بوٹا حال ہمارا جانے ہے, جانے نہ جانے گل ہی نہ جانے باغ تو سارا جانے ہے. پتا پتا بوٹا بوٹا حال ہمارا جانے ہے, جانے نہ جانے گل ہی نہ جانے باغ تو سارا جانے ہے. ناظرین آپ نے یہ شعر ملاحظہ فرمایا, آپ کو اس شعر کے شاعر کو شناس کرنا ہے. آپ کال ہمیں کر سکتے ہیں اور ہمارے پاس فوراً ہی کال آ گئی ہے. دیکھتے ہیں ہمارے ساتھ کون ہے لائن پہ. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی صاحب کیسے کیسے مزاج ہیں, خیریت سے ہیں؟ شکر اللہ کا. آج ماشاء اللہ میری جو ٹی وی کی اسکرین ہے وہ بڑی پھول کی طرح کھلی ہوئی ہے, کیونکہ دو پھول نمایاں نظر آ رہے ہیں مجھے. کیا بات ہے. ایک خوبصورت نوجوان جناب مظفر صاحب اور ایک ہمارے بھائی سہیل. سہیل بھائی میں ایک مظفر کے بارے میں ایک بات کہوں گا جی, جو میں اکثر دہراتا ہوں کہ اللہ کئی لوگوں کو خاص طور پر نوازتا ہے. جی بے شک. یہ میرا بھائی جو ہے نا وہ اللہ کی رحمت سے نوازا ہوا ہے. ماشاء اللہ. لوگوں کو خدا خوش لباس بناتا ہے, خوش گفتار بناتا ہے, خوش کلام بناتا ہے. واہ. اور یہ تینوں خوبیاں, واہ واہ واہ, اخلاق بھی بناتا ہے. یہ چاروں خوبیاں میرے بھائی میں موجود ہیں. بہت صحیح صحیح تعریف کی, بہت صحیح بات. میں خوش نصیب ہوں کہ میرے دوستوں میں یہ سارے فہرست ہیں اور آپ کا بھی نمبر ہے ماشاءاللہ دوسرے نمبر پر. اچھا چلو ٹھیک ہے, شکریہ آپ نے میرا نمبر بتا دیا. بہت شکریہ, بہت شکریہ امجد بھائی. آپ اسی طرح ہماری حوصلہ افزائی کرتے رہتے ہیں ہمیشہ, اسی طرح بہت شکریہ. ہمارے ساتھ رہیے گا اور ہمیں کال کرتے رہیے گا. دیکھتے ہیں ہمارے ساتھ دوسری کال کون کون اور کہاں سے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میرا نام نعیم ہے جی. جی نعیم صاحب. ہاں جی میں لندن سے بول رہا ہوں. جی بتائیے کیا کہیں گے آپ. یہ اپنے مظفر صاحب ہمارے دوست آئے ہوئے ہیں ٹیلی ویژن پر. جی جی جی. ان کو اپنے ٹی وی کی آواز ذرا بند کر دیجئے, وہ پیچھے سے ڈسٹربنس آپ کے لیے ہو رہی ہوگی یقیناً. جی جی فرمائیے اب کہیے آپ. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی مظفر صاحب آپ کو سن رہے ہیں, کیا کہیں گے آپ کے بارے میں.
وعلیکم السلام. بڑی خوشی ہوئی ہے مظفر صاحب آپ کو دیکھ کے. شکریہ نہیں بھائی. اور میں جناب سہیل زرار صاحب کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. بڑی نعمت ہے. اردو ادب کی اتنی خدمت کر رہے ہیں ماشاء اللہ. بہت شکریہ. بہت شکریہ. جو میرے محترم دوست میرے محسن احمد مرزا صاحب نے فرمایا میں اس کی تائید کرتا ہوں 100%. بالکل صحیح کہا. بالکل صحیح. امجد مرزا صاحب نے تو بات کو پوری کوزے میں بند کر دیا ہے. انہوں نے مکمل اور مجسم تعریف ان کی کر دی ہے. آپ کا بہت بہت شکریہ. اسی طرح آپ ہمیں کال کرتے رہیے اور ہمارا حوصلہ بڑھاتے رہیے. ایک اور کال ہے ہمارے ساتھ. السلام علیکم. عبدالرزاق. عبدالرزاق صاحب کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ بالکل ٹھیک الحمدللہ. بتائیے کیا کہیں گے مظفر صاحب کے بارے میں؟ میں خوبی کہوں گا جناب. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بس کہنے کی کیا میری ضرورت ہے ان کے بارے میں. ماشاءاللہ یہ تو بہت ہی. آپ ذرا ٹی وی کی آواز بند کر دیں, وہ آپ کو ڈسٹرب کر رہی ہوگی. بہت ہی جی جی بہت ہی اچھے اور یہ مرثیٰ شاعری کرتے ہیں. میں تو ان کا فین ہوں مظفر صاحب کا. جی جناب ہم سب فین ہیں. شکریہ. یہ دستک ایک رسالہ بھی نکالتے تھے اور اردو کی خدمت بھی بہت انہوں نے کی ہے ماشاء اللہ. اللہ تعالیٰ اور ان کو عزت دے. شکریہ. تو بہت اچھا کیا. آپ کے چینل کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. بہت شکریہ. یہ ایک سلسلہ شروع کیا ہے اردو کی خدمت کا. میں بھی ایک رسالہ نکالتا ہوں قندیل ادب کے نام سے. 4 سال سے جو مظفر صاحب کو علم ہے تو اردو زبان کی ترویج کے لیے ابھی آپ نے اعظم صاحب کا ذکر کیا تھا. کیا ہی اچھا ہوتا ان کی ایک تصویر دکھا دیتے آج آپ. تو جی اصل میں ان کی خدمات بھی بہت بیش بہا خدمات ہیں. اللہ تعالیٰ غریق رحمت کرے انہیں. جی آپ نے بہت صحیح شاید سمجھا. عبد الغفار اعظم صاحب کی جو خدمات ہیں ہم ابھی ان کا تذکرہ کر رہے تھے اور آج کا ہم نے پروگرام بھی دراصل انہی کے نام کیا ہے. ہم ان کے اوپر ایک خصوصی پروگرام بہت جلد کریں گے اور انشاءاللہ آپ اس میں ان کی ساری کاوشیں اور کوششیں ضرور دیکھیں گے. آپ کا بہت بہت شکریہ کال کرنے. شکریہ رزاق بھائی. جی جناب تو گفتگو کا سلسلہ ہم جوڑتے ہیں. کچھ جیسے تذکرہ ہو رہا تھا کہ ماشاءاللہ آپ کچھ میگزینز وغیرہ بھی نکالتے ہیں تو کچھ بتائیں اس بارے میں. کیا آپ کا میگزین ہے؟ کیا نکلتا جی ایک میگزین ہے SMI ہے. اچھا دستک کے نام سے اور اس کا میں منتظم اعلیٰ ہوں. ٹھیک. اور وہ باقاعدہ شائع ہوتا ہے آن لائن ہے. صحیح. اس کے علاوہ اردو تحریک جو سواس اسکول آف اورینٹل اینڈ افریقن اسٹڈیز کے تحت شائع ہوتا ہے. جی. جس کو غفار صاحب ہی چلاتے رہے پہلے. جی. اور اب ان کے جانے کے بعد مجھے ہی وہ سرپرس بنا گئے ہیں اس کا. اچھا اچھا. تو عنقریب سب کے ہاتھوں میں ہوں گے وہ رسالے. ہم ضرور چاہیں گے کہ دیکھیں اردو کی کوشش اور کاوش سے جو بھی آپ لوگ کر رہے ہیں بہت بڑا کام ہے. اچھا اب اس بات کو ہم دوبارہ ایک طرف لاتے ہیں. آپ نے ایک بہت بڑی کاوش کی ہے, کوشش کی ہے اور اس کے میں لوگ عموماً تنقید کا نشانہ بھی بنتے ہیں کہ آپ نے عروج پہ بہت کام کیا ہے. بہت مختصر لفظوں میں ہمیں بتائیں گے کہ کیا چیز ہوتی ہے یہ تاکہ ہمارے ناظرین کو سمجھ میں آ سکے. عروج شاعری کے لیے بے حد ضروری ہیں بلکہ ریڑھ کی ہڈی کا کام کرتے ہیں. عروج کے بغیر شاعری نہیں ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ جتنے بھی شاعر حضرات ہیں یا جو تباہ آزمائی کرتے ہیں ان کا پہلا فرض اول ہونا چاہیے کہ وہ عروج کو سمجھیں اور اس میں مہارت حاصل کریں. اس کے بغیر وہ شعر تو کہیں گے لیکن اس میں وہ درد اور وہ مزہ پیدا نہیں ہوگا اور ظاہر ہے وہ بے بہر بھی ہوں گے. تو عروج کی حیثیت بنیادی ہے. عروج کی حیثیت بنیادی ہے. ایک اکائی کی حیثیت رکھتا ہے. آپ کوئی کتاب بھی لکھ رہے ہیں اس کے حوالے سے؟ جی سلسلہ میں نے کتاب مرتب کی ہے اسرار عروج کے نام سے. تو انشاءاللہ جلدی وہ شائع ہو جائے گی. کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اس سے خیال متاثر نہیں ہوگا کہ اگر بہت زیادہ عروج کا خیال رکھا جائے تو خیال کا خیال متاثر ہو جائے گا؟ نہیں خیال متاثر نہیں ہوتا کیونکہ خیال پہلے آتا ہے. اچھا. اور عروضی معاملات بعد کے ہیں. صحیح. تو خیال اس سے متاثر نہیں ہوتا بلکہ وہ جلا پاتا ہے اور اصل جگہ پہ محفوظ ہو جاتا ہے. یہ اپنے ایک اس کے مخصوص خانے ہوتے ہیں اپنے افائل ہوتے ہیں اور وہ خیال کو محفوظ کرتا ہے اور مزید سنوارتا ہے. جی یہ تو آپ سے عروض پہ تو ہم گفتگو کرتے رہیں گے. ہم چاہیں گے کہ آپ نے بہت خوبصورت جگر کے رنگ میں اور بھی غزلیں کہی تھیں تو کچھ ایک غزل اور ہمیں عنایت جی فرمائیے. اس سے پہلے ایک غزل سامنے آ گئی ہے. جی اس میں خدا سخن میر تقی میر کا رنگ ہے. واہ. اور انہی کی زمین میں کہی تھی. جی اور وہ میں پیش کرتا ہوں اور ان کی مشہور زمانہ جو غزل ہے اسی کے رنگ میں. جی عرض کیا ہے کہ کوئی محروم محبت نہ رہا میرے بعد. واہ واہ کیا بات ہے. شکریہ. بہت خوب شکریہ. کوئی محروم محبت نہ رہا میرے بعد رنگ لائی
میری تاثیر دعا میرے بعد, تاثیر دعا میرے بعد, کوئی محروم محبت نہ رہا میرے بعد, رنگ لائی میری تاثیر دعا میرے بعد, اور آج عیسیٰ کی طرح دار پہ کھینچے ہیں مجھے, آج عیسیٰ کی طرح دار پہ کھینچے ہیں مجھے, مجھ پہ روئے گی یہ مخلوق خدا میرے بعد, مجھ پہ روئے گی یہ مخلوق خدا میرے بعد, اور میرے مٹنے سے ہوئے گویا قفس سے آزاد, میرے مٹنے سے ہوئے گویا قفس سے آزاد, نہ رہا کوئی گرفتار بلا میرے بعد, نہ رہا کوئی گرفتار بلا میرے بعد, اور ایسی روٹی ہے مشیت سے تیری رب کریم, ایسی روٹی ہے مشیت سے تیری رب کریم, پھر چمن میں نہ گئی باد صبا میرے بعد, کیا حالات کی عکاسی کی, پھر چمن میں نہ گئی باد صبا میرے بعد, اسے دیکھے کہ صبح دم آتی ہے اس سوختہ سامانی میں, صبح دم آتی ہے اس سوختہ سامانی میں, باغ سے نالہ بلبل کی صدا میرے بعد, کیا تغزل ہے, بہت خوب, باغ سے نالہ بلبل کی صدا میرے بعد, اسے دیکھے کہ میری جانب سے کوئی جا کے کہے مجنوں سے, میری جانب سے کوئی جا کے کہے مجنوں سے, خاک صحرائے تمنا نہ اڑا میرے بعد, خاک صحرائے تمنا نہ اڑا میرے بعد, شعر ہے کہ اس نے احباب سے پوچھا ہے میرے گھر کا پتا, اس نے احباب سے پوچھا ہے میرے گھر کا پتا, یاد آیا اسے پیمانے وفا میرے بعد, شعر دیکھے کہ وہ جو لکھا تھا کبھی خون جگر سے میں نے, وہ جو لکھا تھا کبھی, آپ کا رنگ آ گیا, خون جگر سے میں نے, وہ جو لکھا تھا کبھی خون جگر سے میں نے, مٹتا جاتا ہے وہی نقش وفا میرے بعد, میرے بعد, اور تجھ پہ الزام محبت نہ لگا دے دنیا, تجھ پہ الزام محبت نہ لگا دے دنیا, آ کے تربت پہ یوں آنسو نہ بہا میرے بعد, آ کے تربت پہ یوں آنسو نہ بہا میرے بعد, عنایت ہے اسے دیکھے کہ مکتا ہے, رنج تو یہ ہے, رنج تو یہ ہے مظفر کہ وہ پیمان شکن, رنج تو یہ ہے مظفر کہ وہ پیمان شکن, لب پہ لایا نہ کبھی حرف دعا میرے بعد, میرے بعد, لب پہ لایا نہ کبھی حرف دعا میرے بعد, کوئی محروم محبت نہ رہا میرے بعد, رنگ لائی میری تاثیر دعا میرے بعد. ناظرین, یہ تاثیر دعا جو رنگ لائی میرے بعد کا رنگ تھا مظفر صاحب کا. اسی کے ساتھ ہمارے پاس کالرز موجود ہیں, دیکھتے ہیں کون ہے. السلام علیکم. ہلو, السلام علیکم. ہاں جی, میرا نام ایرون ہے, اور مجھے آپ کے نا وہ جو آپ نے کوشچن پوچھا ہے اس کا آنسر ہے آئی تھنک. تو ویسے تو کہتے ہیں میں نے کافی باری یہ گانا بھی ہے اور سنا بھی ہوا ہے, لیکن آئی تھنک اس کا آنسر ہے میر تاکی میر. جی, آپ کا نام اور نمبر ہم نوٹ کر لیتے ہیں. آپ کا نام کیا ہے جی؟ ایرون نام ہے میرا, ایرون سنگھ. اور مجھے یہ نہیں, اردو نہیں پڑھنی آتی کیونکہ میں تو انڈیا سے واگا بارڈر کے پاس سے ہوں. جو آپ نے کوشچن پوچھا تھا نا, پتا پتا بوٹا بوٹا خال ہمارا کیا جانے, یہ بہت ہی اچھا گانا ہے. اور جو آپ کے پاس بیٹھے ہوئے ہیں مظفر بھائی, مظفر بھائی ایک زبردست شعر سنا دو آپ, یا یہی لائنیں آپ دوبارہ بول دو, کیا بات ہے. واہ واہ, شکریہ. پتا پتا بوٹا بوٹا حال ہمارا جانے ہے, جانے نہ جانے گل ہی نہ جانے, باغ تو سارا جانے ہے, کو آپ نے شناس کرنے کی کوشش کی ہے. آپ کا بہت بہت شکریہ ارن سنگھ صاحب. یہ آگرہ کے پاس, کیونکہ یہ دہلی ہے نا, دہلی میں یہ سارے, آگرہ میں ان کا برتھ ہوا تھا, اور جب بھی ہم سنتے ہیں نا یہ لائنیں, یہ چھوٹے ہوتے یا سارا, او مائی گاڈ, ارے میں تو کچھ بھی نہیں. جو آپ کے پاس بیٹھے ہوئے ہیں آپ پلیز ان کو کہو, مظفر بھائی کو, مظفر بھائی پلیز یہی لائنیں آپ دوبارہ سے ایک بار سنا دو. جی مظفر بھائی سنائیں گے. ارون سنگھ صاحب آپ کہاں سے کال کر رہے ہیں؟ ضرور سر جی, لندن سے ہوں, یہیں سے, لیکن میں ہوں جی ہیمپٹن کے پاس, لائک سیلسم کے پاس ہوں. اور بس میں, مجھے آئی لو شعر و شاعری, اور جو یہ شعر و شاعری کر رہے ہیں, اور گاڈ ابھی آپ کو پرانی ساری نا یونیورسٹی کی اور کالج کی سارا پرانی یادیں تازہ ہو گئی ہیں. کیا بات ہے, ساری سنتے ہوں. میں کہتا ہوں آپ یہ پروگرام رکھو, ٹائم رکھو, اور ہلنے کا دل ہی نہیں کرتا. صرف میری ایک وہ ہے, ریکویسٹ ہے, مظفر بھائی کو بولو کہ بڑے پیار سے آرام سے یہ نا لائنیں سنا دو. بس سنا دے ضرور ضرور. ارے بھائی آپ کی خدمت میں, شعر پیش خدمت ہے. پتا پتا بوٹا بوٹا حال ہمارا جانے ہے,
पत्ता पत्ता बूटा बूटा हाल हमारा जाने है, जाने न जाने गुल ही न जाने बाग तो सारा जाने है. अपना नंबर छोड़ दीजिएगा इंशाल्लाह अरुण सिंह जी, हम आपसे दोबारा रब्ता करेंगे. बहुत शुक्रिया आपकी कॉल. शुक्रिया. थैंक यू सो मच. शुक्रिया. शुक्रिया. थैंक यू सो मच जी. देखिए माशाल्लाह चाहने वाले जो है वो बहुत मौजूद है. और एक और कॉल हमारे साथ है, देखते हैं कौन है हमारे साथ. जी अस्सलाम वालेकुम. अस्सलाम वालेकुम, मैं फरहत खान रेडिंग से. फरहत आपा कैसी हैं? ठीक है, खैरियत से हैं? अल्लाह का शुक्र, बहुत खुशी हो रही है कि आज मुजफ्फर अहमद मुजफ्फर साहब यहाँ पर तशरीफ फरमा है जी, और हमारे मुशायरों को रौनक बख्शते हैं जब रेडिंग आते हैं. तो मेरी निजामत में ये बहुत अच्छी अच्छी गजलें सुनाते हैं और महफिल को चार चांद लगाते हैं जी. और मैं मुझे एक इनसे गुजारिश करना थी कि इन्होंने मिर्जा गालिब की जमीन पे गजल कही है कि मैं शहीद आरज़ू हूँ किसे एतबार होता, मेरा तर्जमा नगर ये दिल दागदार होता है. अगर इनके पास मौजूद हो तो वो जरूर हमें सुनाएं, इनकी आवाज में सुनना हमें अच्छा लगेगा. कलाम शायर बज़बाने शायर सुनेंगी फरहत आपा? जी जी बिल्कुल बिल्कुल. और मेरे ये भी ताज़ा गजल का एक शेर मैं आपको सुनाना चाहूंगी कि पसे चिलमन रुखे अनवर निहा थोड़ा अया थोड़ा, वाह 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 क्या वाह माशाल्लाह, मुझ पे मोहब्बत का जहां थोड़ा. वाह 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 क्या बात है, बहुत खूब बाबा, बहुत खूब, बहुत जबरदस्त. ये थी फरहत खान साहिबा हमारे साथ वेडिंग से, और आपका बहुत बहुत शुक्रिया. इसी तरह आप हमें कॉल करती रहे और हमारा हौसला बढ़ाती रहे, और हम इंशाल्लाह जरूर ब्रेक के बाद मुजफ्फर साहब से जो है कॉल इनसे और गजलें सुनेंगे, और इंशाल्लाह इसके बाद हम कोशिश करेंगे कि इनसे जल्द अज जल्द गजलें सुने, क्योंकि ये बात बहुत खूबसूरत है कि इन्होंने कद्दमा को जो है बड़ा खराज अकीदत दिया है और मुख्तलिफ जमीनों में शेर कहे. तो आप कहीं मत जाइएगा, बहुत अच्छा प्रोग्राम जा रहा है. ब्रेक के बाद आपसे मिलते हैं. आदाब अर्ज़ है. بہت بہت شکریہ وقفے کے بعد ہمیں دوبارہ جوائن کرنے کا. ناظرین ہماری گفتگو کا سلسلہ مظفر احمد مظفر صاحب کے ساتھ جاری ہے. آج کا پروگرام ہم نے ڈاکٹر عبدالغفار اعظم صاحب کے نظر کیا ہوا ہے اور کوشش کر رہے ہیں کہ ہم اس کو لے کے چلیں. ہم نے ہماری ان سے گفتگو کا سلسلہ بھی جاری ہے, لیکن ہمارا اگلا گوشہ ہے اور وہ ہے گوشہ ظرافت. دیکھتے ہیں کہ آج کے گوشہ ظرافت میں ہمارے پاس کیا چیز ہے. نئی کہانی سنو رے لوگو, نئی کہانی. ایک ہے راجا ایک ہے رانی, ایک ہے راجا ایک ہے رانی. راج پاٹ سب راجا کا ہے, رانی ہے بس نام کی رانی. پل پل اس سے پوچھ رہی ہے بول میری مچھلی کتنا پانی, بول میری مچھلی کتنا پانی. پھر جا بولی پیاری رانی, دیس میں ہو گئی سخت گرانی. مہنگائی نے گاڑے جھنڈے, شور کرو تو کھاؤ ڈنڈے. ہو گئے سب کے چولہے ٹھنڈے, کس برتے پر تتا پانی. بول میری مچھلی کتنا پانی. پھر جا کی یہ بپتا سن کر آگ بگولا ہو گئی رانی. بولی کوئی نہیں مہنگائی, جھوٹی ہے سب رام کہانی. محل سرا سے محل سرے تک, محل سرا سے محل سرے تک مجھ کو لگتی ہے ارزانی. اور کیک اور برگر کیوں نہیں کھاتے جن کو ملتی نہیں گڑدانی. راجہ کو کوئی کچھ مت کہیو,
राजा को कोई कुछ मत कहियो वो है मेरा दिलबर जानी दिलबर जानी कर मन मानी बोल मेरी मछली कितना पानी बोल मेरी मछली कितना पानी ناظرین گوشہ ظرافت میں آپ نے پروفیسر عنایت علی خان صاحب کو دیکھا جو آج کی حالات کی بھرپور عکاسی کر رہے تھے باقی آپ سب خود سمجھدار ہیں آپ سمجھ سکتے ہیں کہ وہ کس طرف اشارہ کر رہے تھے دیکھتے ہیں ہمارے ساتھ کال ہے ایک کال کون موجود ہے السلام علیکم جی پاکستان سے کال ہے ہمارے لیے جی السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کیسی ہیں بہن آپ ٹھیک ہیں خیریت سے میں بالکل ٹھیک ٹھاک خیریت اللہ کا شکر آپ کے شاعر صاحب جو ہیں بہت اچھے ہیں ماشاءاللہ سے لیکن ہمارے یہاں سگنل کا کچھ پرابلم ہے لیکن ہم دیکھ رہے ہیں پھر بھی وقتاً فوقتاً اور بہت شکریہ آپ کا آپ کو ہمارے شاعر صاحب کا جو رنگ ہے وہ جگر مراد آبادی صاحب کا بھرپور رنگ ہے اور آپ یقیناً ان سے بہت اچھی طرح واقف ہیں میں جانتا ہوں تو کیا کہیں گی اس بارے میں بالکل بہت ماشاءاللہ زبردست شاعری بہت اچھا پروگرام آپ کا تو آپ لوگ پلیز پاکستان میں بھی لے کر آئیے نا یہ پروگرام ہمارے تو کبھی سگنل نہیں ہے کبھی لائٹ نہیں ہے کبھی کچھ نہیں ہے نہیں انشاءاللہ ہم بہت جلد کوشش کر رہے ہیں انشاءاللہ اس کو لے کر آئیں گے بہت شکریہ اور آپ نے جو شعر پوچھا ہے وہ جی میر تک میر کا تو نہیں ہے جی آپ اپنا نام نمبر وغیرہ چھوڑ دیجئے آپ کا نمبر ویسے ہمارے پاس ہے نام وغیرہ ہے ہم انشاءاللہ آخر میں بتائیں گے کہ یہ شعر ہے کس کا بہت شکریہ آپ کی کال کا بہت شکریہ اللہ حافظ شکریہ جناب دیکھیں پاکستان سے کال ہیں دنیا جہاں سے ہمارا چینل کی الحمدللہ خصوصیت یہ ہے کہ اس کے چاہنے والے دنیا بھر میں موجود ہیں ماشاءاللہ جی ہم سے ہمیں آپ کسی نے فرحت آپا نے فرمائش کی تھی اور وہ آپ کو پوری کرنی ہے فرحت آپا کی فرمائش کے مطابق اتفاق سے میرے سامنے ہے وہ غزل جو کہ مرزا غالب کی نظر کی ہے جی اور امید ہے پسند آئے گی آپ کو بھی عطا ہو جناب عرض کیا ہے میں شہید آرزو ہوں میں شہید آرزو ہوں کسے اعتبار ہوتا اعتبار ہوتا واہ میں شہید آرزو ہوں کسے اعتبار ہوتا واہ میرا ترجمہ نہ گریے دل داغدار ہوتا کیا بات ہے واہ واہ میں شہید آرزو ہوں کسے اعتبار ہوتا میں شہید آرزو ہوں کسے اعتبار ہوتا میرا ترجمہ نہ گریے دل داغدار ہوتا اور رہی عمر بھر یہ حسرت کوئی غم گسار ہوتا واہ رہی عمر بھر یہ حسرت کوئی غم گسار ہوتا میرا دامن و غریباں نہ یوں تار تار ہوتا واہ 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 میرا دامن و غریباں نہ یوں تار تار ہوتا اور تیرا عہد دوستی گر کوئی استوار ہوتا تیرا عہد دوستی گر تیرا عہد دوستی گر کوئی استوار ہوتا شب ہجر ناوک غم نہ جگر کے پار ہوتا واہ واہ کیا بات ہے شب غم شب ہجر ناوک غم نہ جگر کے پار ہوتا اور میرا راز دل نہ کھلتا کبھی اہل انجمن پر میرا راز دل نہ کھلتا میرا راز دل نہ کھلتا کبھی اہل انجمن پر میرے ہم نشیں اگر تو میرا رازدار ہوتا کیا بات ہے میرے ہم نشیں اگر تو کیا میرا رازدار ہوتا اور شعر ہے کہ یہ ادائے فتنہ پرور یہ ادائے فتنہ پرور جو نہ کرتی دل کو بسمل واہ نہ تو دل فگار ہوتی نہ میں غم گسار ہوتا نہ تو دل فگار ہوتی نہ میں غم گسار ہوتا اور شعر ہے کہ میری شاخ آرزو پر کوئی گل صبا کھلاتی میری شاخ آرزو پر کوئی گل صبا کھلاتی کوئی گل صبا کھلاتی میرا گلشن تمنا نہ یوں خاردار ہوتا گلشن تمنا نہ یوں خاردار ہوتا اور تیری پردہ داریوں کا میں اگر نہ پاس رکھتا واہ تیری پردہ داریوں کا میں اگر نہ پاس رکھتا میری وحشتوں کا چرچا سرے کوے یار ہوتا واہ واہ شکریہ بہت خوب تیری پردہ داریوں کا عنایت ہے تیری پردہ داریوں کا میں اگر نہ پاس رکھتا میری وحشتوں کا چرچا سرے کوے یار ہوتا واہ شعر ہے کہ فقط ایک آرزو تھی رہے شوق میں مظفر واہ فقط ایک آرزو تھی رہے شوق میں مظفر میرا جاد ہے محبت نہ یوں خاردار ہوتا کیا بات ہے کیا الفاظ ہے کیا ترقی ہے فقط ایک آرزو تھی رہے شوق میں مظفر میرا جاد آئے محبت نہ یوں خاردار ہوتا میں شہید آرزو ہوں کسے اعتبار ہوتا
میں شہید آرزو ہوں, کسے اعتبار ہوتا. بہت خوب, یعنی کہ آپ کے جو مجھے جو خوبی نظر آئی ہے وہ یہ نظر آئی ہے کہ آپ مطلب آسان زمینیں چھوڑ کر اور مشکل الفاظ آپ نے استعمال کیے ہیں, بہت خوب استعمال کیے, یعنی کہ بزرگوں کی زمینوں میں ان کو خراج تحسین پیش کرنا, یہ بہت لوگ کوشش اور کاوش کرتے ہیں لیکن آپ نے حق ادا کرنے کی کوشش بہت خوبصورتی سے کی ہے. شکریہ. تو آپ نے جگر صاحب کی زمین میں بھی یا اصغر صاحب کی زمین میں بھی, اصغر گوڑوی صاحب سے بھی آپ کو کافی عقیدت ہے. وہ بھی ماشاءاللہ چونکہ وہ خود حضرت جگر کے استاد ہیں جی, اس اعتبار سے میرے بھی وہ روحانی پیشوا ہیں, ان کی بھی انشاءاللہ میں ایک جی, چیز پیشوا پہلے جگر صاحب کی ہو جائے. جی جگر صاحب کی جی. اور اس میں جو میں نے بتائی تھی آپ کو کہ جی. جگر صاحب کی کسی صورت نمود سوز پنہانی نہیں جاتی, بحر جی. حضرت میں ہے تو اسی میں یہ میں نے کوشش کی تھی جی. عطا ہو جانا. اور عرض کیا ہے کہ فروغ حسن زیبا کی واہ درخشانی نہیں جاتی. واہ واہ, پھر پڑھیے گا یہ. فروغ حسن زیبا کی درخشانی نہیں جاتی جی, بتانے خوش نما کے رخ کی تابانی نہیں جاتی. کیا بات ہے, فروغ کیا الفاظ ہیں, کیا زیبا کی درخشانی نہیں جاتی, بتانے خوش نما کے رخ کی تابانی نہیں جاتی, اور ہزاروں بار سینچا ہے اسے خونے رگے جان سے. ہزاروں بار سینچا ہے اسے خونے رگے جان سے, اب یہ کراچی کے حوالے سے, کراچی کے حوالے سے. ہزاروں بار سینچا ہے اسے خونے رگے جان سے, تعجب ہے میرے گلشن کی ویرانی نہیں جاتی. کیا حسرت ہے, تعجب ہے, تعجب ہے میرے گلشن کی ویرانی نہیں جاتی, اور کسی بت کی محبت میں پریشان حال ہو جانا. واہ, کسی بت کی محبت میں پریشان, کسی بت کی محبت میں پریشان حال ہو جانا, پریشان حال ہو جانا, فقط اس بات سے واعظ مسلمانی نہیں جاتی. کیا شعر پڑا ہے, فقط اس بات سے واعظ مسلمانی نہیں جاتی, تجھے دیکھا تو خود تصویر بن کر رہ گیا ہوں میں. اب یہ تغزل کا رنگ آ گیا, خوبصورت. تجھے دیکھا تو خود تصویر بن کر رہ گیا ہوں میں, میں وہ آئینہ ہوں کہ جس کی حیرانی نہیں جاتی. کیا کیا زبان کا شعر, آئینہ ہوں کہ جس کی حیرانی نہیں جاتی. اور شعر ہے کہ نہ پوچھو قیمتی ہے کس قدر ہر شے زمانے کی. واہ بہت خوب. نہ پوچھو قیمتی ہے کس قدر ہر شے زمانے کی, مگر خونے بنی آدم کی ارزانی نہیں جاتی. کیا بات, مگر خونے بنی آدم کی حال ہے جو آج کل ماحول ہے. نہ پوچھو قیمتی ہے کس قدر ہر شے زمانے کی, مگر خونے بنی آدم کی ارزانی نہیں جاتی, اور غموں سے چور ہے لیکن یہ مرتا ہے حسینوں پر. یہ بھی رنگ تک, جی جی جی, غموں سے چور ہے لیکن یہ مرتا ہے حسینوں پر, کسی صورت دل ناداں کی نادانی نہیں, دل ناداں کی نادانی نہیں, کسی صورت دل ناداں کی نادانی نہیں جاتی, اور دوا لاؤ میرا زخم جگر بڑھتا ہی جاتا ہے. واہ, دوا لاؤ میرا زخم جگر بڑھتا ہی جاتا ہے, فقط پند و نصیحت سے پریشانی نہیں جاتی. صحیح بات ہے, فقط پند و نصیحت سے پریشانی نہیں جاتی, اور شہیدان وفا کے خون سے ہولی کھیلنے والوں, شہیدان وفا کے خون سے ہولی, شہیدان وفا کے خون سے ہولی کھیلنے والوں, جہاں سے یوں یہ رسمیں چاک دامانی نہیں جاتی. کیا جہاں بات سے, کیا بات, جہاں سے یوں یہ رسمیں چاک دامانی نہیں جاتی, اور تعجب ہے مظفر کیسی وضع کا تو مجرم ہے. واہ, مکتا ہے. تعجب ہے مظفر کیسی وضع کا تو مجرم ہے, سر مقتل بھی تیری خندہ پیشانی نہیں جاتی. واہ واہ واہ, کیا بات ہے, سر مقتل بھی تیری خندہ پیشانی نہیں جاتی, فروغ حسن زیبا کی درخشانی نہیں جاتی. بہت خوب جناب, یہ تھا غزل کا خوبصورت رنگ. ہمارے ساتھ ایک کالر موجود ہے, سیمی برلاس صاحبہ. السلام علیکم. السلام علیکم. کیسی ہیں سیمی بہن, آپ ٹھیک ہیں, خیریت سے؟ الحمدللہ, بہت اچھا ماشاءاللہ پروگرام جا رہے ہیں آپ کا, اور مظفر بھائی کی بڑی اچھی اچھی غزلیں سننے کو مل رہی ہیں آپ کو. بس یہ جانتا کہ آپ نے بہت اچھا کیا کہ آج کے پروگرام کو جناب عبدالغفار اعظم صاحب کے نام کیا ہے. ان کی جو خدمات ادب کے لیے انہوں نے کی ہیں وہ واقعی قابل تحسین ہے, اور ان کے جانے کا جو خلا یہاں اردو ادب میں ہوگا شاید ہی کوئی ان کو پر کر سکے گا. وہ ایک ہم سب کے لیے ایک طرح سے مشعل راہ کی طرح تھے کہ اپنی پیری میں بھی انہوں نے کبھی بھی اردو کی جو مسلسل محفلیں سواس میں کرتے تھے ان کو کبھی تاخیر نہیں ہوئی ان میں, اور آخری وقت تک بھی وہ لاہور میں ادب کا کام آئے ہوئے تھے. تو انشاءاللہ ہم لوگوں کے لیے ایک مشعل راہ کی طرح ہیں, اور
مجھے امید ہے کہ مظفر صاحب تو بہت ان سے قریب تھے تو وہ اس شمع کو آگے لے کے چلیں گے اور ہم لوگ بھی ان کے ساتھ آگے ان کی مسائل کی طرح سے آگے جائیں گے. اور بس یہی ان کے لیے کچھ عقیدت کے الفاظ کہنے تھے. بہت شکریہ آپ کا سمیع صاحبہ, اور یقیناً ہم یہ کوشش اور کاوش جاری رکھیں گے. آپ کا بہت شکریہ. جی اوکے جی بہت شکریہ. السلام علیکم. ظاہر ہے یہ تو ایک ہماری ایک کوشش اور کاوش جاری رہے گی. عبدالغفار اعظم صاحب بہت بڑا نام ہے اور آپ نے اب وہ باغ ڈور سنبھالی ہے, تو ظاہر ہے اللہ کا شکر ہے کہ آج ہم آپ کے ساتھ اس گفتگو کر رہے ہیں جو عالمی تحریک اردو کے حوالے سے آپ کو سواس میں بھی بہرحال ذمہ داریاں ہیں. انشاءاللہ حسب توفیق چراغ کو جلتا رکھیں گے. اور اس ضمن میں ہمارے ایک محترم دوست ہیں آصف سلیم مٹھا, جی انہوں نے یہ بڑا اچھا اقدام کیا ہے کہ لاہور الحمرا ہال میں جو آخری مشاعرہ ہوا تھا ڈاکٹر صاحب کے حوالے سے, جی اس کی کوریج دی ہے انہوں نے, اور نوائے جنگ میں باقاعدہ انہوں نے تصویروں کے ساتھ وہ جھلکیاں پیش کی ہیں. پوری رپورٹ ماشاءاللہ وہ قابل داد ہے, جی تو وہ بھی دیکھے گا آپ انشاءاللہ. اور لائق توجہ ہے ماشاءاللہ. جی بالکل. آج ہماری ہمیں توجہ جن لوگوں نے ہماری توجہ اس طرف مبذول کرائی, یقیناً ہمارا خود بھی ایجنڈے میں شامل تھا, ان میں خاص کر کے سیمی برلاس صاحبہ, جی جی سلیم مٹھا صاحب, آپ اور بہت سے لوگوں نے ہمیں توجہ مبذول کرائی کہ آج کا پروگرام ہم ان کے نام کریں, اور یقیناً یہ ہمارے لیے فخر کی بات ہے کہ آج کا پروگرام ان کے نام ہے. گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں. آپ نے جگر کا رنگ, غالب کا رنگ تو کہہ دیا. اصغر گونڈوی صاحب سے بھی آپ کو بڑی عقیدت تھی, جیسے ہم نے پہلے تذکرہ کیا, تو اس میں آپ نے بہت خوبصورت چیز کہی تھی جو آپ نے مجھے سنائی بھی ہے, اور مجھے بہت اس میں مزہ آیا تھا. یقیناً اصغر گونڈوی ایک صوفی من شاعر تھے, لیکن آپ نے کیا کہا ہے وہ ہم سننا چاہیں گے. جی ضرور. ان کی مشہور توانہ غزل ہے, زاہد نے میرا حاصل ایمان نہیں دیکھا. سب جانتے ہیں ماشاءاللہ, وہ تو شور آفاق غزل ہے, وہی ان کی پہچان بھی ہے. تو میں نے ان کے آستانے پہ باستانہ حضرت مولانا اصغر حسین اصغر گونڈوی, اور 1935 میں فوت ہو گئے تھے, تو اس زمین میں کوشش کی ہے. تو سامعین کی نظر خصوصاً آپ کی, عرض کیا ہے کہ تجھ سا کوئی غارت گرے ایمان نہیں دیکھا. تجھ سا کوئی غارت گرے ایمان نہیں دیکھا. تجھ سا کوئی غارت گرے ایمان نہیں دیکھا. ثابت ہو کوئی جیب و غریباں نہیں دیکھا. ثابت ہو کوئی جیب غریباں نہیں دیکھا. تجھ سا کوئی غارت گرے ایمان نہیں دیکھا. ثابت ہو کوئی جیب و غریباں نہیں دیکھا. اور دیکھے ہیں بہت حادثے اس راہ طلب میں. دیکھے ہیں بہت حادثے اس راہ طلب میں, لیکن دل محزوں کو پشیماں نہیں دیکھا. واہ واہ کیا بات ہے. لیکن دل محزوں کو پشیماں نہیں دیکھا. شکریہ. اور آسیب زدہ پہلے بھی تھا شہر تمنا. واہ. آسیب زدہ پہلے بھی تھا شہر تمنا, پر کوچہ و بازار کو ویران نہیں دیکھا. کیا بات ہے. آسیب زدہ پہلے بھی تھا شہر تمنا, پر کوچہ و بازار کو ویران نہیں دیکھا. اور شعر ہے کہ آتش کدائے غم میں وہ راحت ہے کہ ایسا. واہ. آتش کدائے غم میں وہ راحت ہے کہ ایسا, زاہد کوئی باغیچہ رضوان نہیں دیکھا. زاہد کوئی باغیچہ رضوان نہیں دیکھا. اور شعر ہے کہ بتخانہ آزر کی فصیلوں پہ رقم ہے. واہ. آ جائے وہ جس نے کبھی یزدہ نہیں دیکھا. کیا بات. آ جائے وہ جس نے کبھی یزدہ نہیں دیکھا. اور شعر ہے کہ بے سود سمجھتا وہ ہر ایک کار جنوں کو. بے سود سمجھتا وہ ہر ایک کار جنوں کو. مجنون نے مگر گوشہ زندہ نہیں دیکھا. کیا بات ہے. مجنون نے مگر گوشہ زندہ نہیں دیکھا. اور شعر ہے کہ آ مل کے گلے رولے ذرا جوش جنوں میں. آ مل کے گلے رولے ذرا جوش جنوں میں. تنہا تجھے اے شب ہجران نہیں دیکھا. تنہا تجھے یوں اے شب ہجران نہیں دیکھا. اور شعر ہے کہ منکر تو بہت دیکھے ہیں پیمانے وفا کے. واہ. منکر تو بہت دیکھے ہیں پیمانے وفا کے. پیمان شکن تجھ سا میری جان نہیں دیکھا. پیمان شکن تجھ سا میری جان نہیں دیکھا. اور جب سے تو میرا حجرہ دل چھوڑ گیا ہے. ظلمت قدائے جامے چراغا نہیں دیکھا. کیا بات ہے. بہت خوب. ظلمت قدائے جامے چراغا نہیں دیکھا. اور شعر ہے کہ آپ کے ہے یہاں فصل بہاری کا یہ عالم. واہ. جو حسب حال جی ہے جی. اب کے ہے یہاں فصل بہاری کا یہ عالم. آنکھوں نے کوئی غنچہ خندہ نہیں دیکھا. واہ. آنکھوں نے کوئی غنچہ خندہ نہیں دیکھا. اور یہ شعر سامعین کی نظر ہے. اس دورے پورا شوب میں سوچو تو مظفر.
اس دور پرآشوب میں سوچو تو مظفر، اس دور پرآشوب میں سوچو تو مظفر، سوچو تو مظفر، بدحال کبھی اتنا مسلمان نہیں دیکھا، بدحال کبھی اتنا مسلمان نہیں دیکھا، بدحال کبھی اتنا مسلمان نہیں دیکھا، اس دور پرآشوب میں سوچو تو مظفر، سوچو تو مظفر، بدحال کبھی اتنا مسلمان نہیں، مسلمان نہیں دیکھا، بدحال کبھی اتنا مسلمان نہیں دیکھا، تجھ سا کوئی غارت گرے ایمان نہیں دیکھا، ثابت ہو کوئی جیب و غریبا نہیں دیکھا۔ واہ واہ، جو بدحال کبھی اتنا مسلمان نہیں دیکھا کہ جو تفسیر انہوں نے کھینچی ہے۔ ناظرین، ہم آپ سے کیا کہیں کہ ہم کس سحر میں اس وقت مبتلا ہیں، ہمارے پاس وقت کی بہت قلت ہے۔ سب سے پہلے تو ہم یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ہمارے شعر شناس کا جو شعر تھا، پتا پتا بوٹا بوٹا حال ہمارا جانے ہے، جانے نہ جانے گل ہی نہ جانے باغ تو سارا جانے ہے، اس کے شاعر میر تقی میر تھے، اور اس کو بوجا ہمارے دو مہمان کالرز نے، جس میں ایک تو سنگھ صاحب تھے اور ایک سمیہ صاحبہ تھیں، جنہوں نے اس کا صحیح جواب دیا۔ ہم آپ دونوں کے بہت مشکور ہیں۔ اسی طرح ہمارا پروگرام دیکھتے رہیے اور ہمارے پروگرام کو سراہتے رہیے۔ ناظرین، ہمارے پاس وقت بہت کم ہے، ہم چاہیں گے آخری ایک منٹ رہ گیا ہے ہمارے پاس، تو ہم چاہیں گے کہ اس میں آپ پیغام دینا، پیغام شعر میں ضرور پیغام بھی میں بقول حضرت جگر مراد آبادی کے جی، ان کا جو کام ہے جی وہ اہل سیاست جانے، ان کا جو کام ہے وہ اہل سیاست، وہ اہل سیاست جانے، میرا پیغام محبت ہے جہاں تک پہنچے۔ کیا بات ہے، بہت خوب، بہت خوب۔ مظفر بھائی، ہمارے پاس وقت بہت قلت ہے، ہم اسی طرح مختلف مقاموں پر مختلف اوقات میں پروگرام کرتے رہیں گے، آپ کو بلاتے رہیں گے، اور آپ اسی طرح ہمارا حوصلہ بڑھاتے رہیے گا۔ آپ کی غزلوں سے ہم سیر نہیں ہو پائے ہیں، ہم انشاءاللہ آپ کے لیے ایک اور پروگرام کا انعقاد کریں گے، اور اس میں ہم ضرور آپ سے کریں گے مختلف امور پہ گفتگو، آپ سے عروج پہ بھی گفتگو کرنی ہے، سیکھنا بھی آپ سے۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ ناظرین، جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ ایک بہت بڑے استاد کو ہم نے کوشش کی کہ ہم آپ کے لیے لائیں، اور ان سے کچھ آپ بھی سیکھیں، کچھ ہم بھی سیکھیں، تو ہم چاہیں گے کہ اسی طرح آپ ہمارے پروگرام کو دیکھتے رہیے، اس کا حوصلہ افزائی کرتے رہیے۔ اگلے ہفتے پھر آپ سے ملاقات ہوگی، اپنا بہت خیال رکھیے گا، آداب عرض ہے۔